دامان تخیل ہے کفِ باد صبا ہے، اب پیش نظر صرف مدینے کی فضا ہے۔ دامان تخیل ہے کفِ باد صبا ہے، گزرے گا کوئی قافلہ شوق ادھر سے، گزرے گا کوئی قافلہ شوق ادھر سے، گلزار زمیں ہے تو گوہر پاش فضا ہے، گلزار زمیں ہے تو گوہر پاش فضا ہے، اب پیش نظر صرف مدینے کی فضا ہے۔ وہ کون ہے جس کے لیے تابندہ سحر نے، وہ کون ہے جس کے لیے تابندہ سحر نے تصویر محبت میں نیا رنگ بھرا ہے، تصویر محبت میں نیا رنگ بھرا ہے، اب پیش نظر صرف مدینے کی فضا ہے۔ ایک پیکر انوار ہے اس وقت نظر میں، ایک پیکر انوار ہے اس وقت نظر میں، گلزار جہاں جس کے تبسم کی ادا ہے، گلزار جہاں جس کے تبسم کی ادا ہے، اب پیش نظر صرف مدینے کی فضا ہے۔ اللہ نے جس نور کو محبوب بنایا، اللہ نے جس نور کو محبوب بنایا، زینت دہے کونین وہی صلی اللہ ہے، زینت دہے کونین وہی صلی اللہ ہے، دامان تخیل ہے کفِ باد صبا ہے، اب پیش نظر صرف مدینے کی فضا ہے۔ دامان تخیل ہے کفِ باد صبا ہے، اب پیش نظر صرف مدینے کی فضا ہے، اب پیش نظر صرف مدینے
کی فضا ہے. This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.